अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज DGISPR शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हुकूमती नुमाइंदों ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि किस तरह सूरत हाल जो है वो मुख्तलिफ होती जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा में जो नेशनल एक्शन प्लान है उसकी जो वजह है वो यकीनी तौर पर बताया गया कि जनाब ये जो कामयाब नहीं हो सका उसकी बुनियादी वजह यह है कि हुकूमती गठजोड़ है और वहाँ पर जो है वो मसाइल हैं जिसकी वजह से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब मामला यह है कि सूबे के अंदर सोची समझी साजिश के तहत दहशतगर्दों को बसाया गया। ये भी एक अहम तरीन बयान जो है ख्वाजा आसिफ की तरफ से भी जो है वो आया। अब इसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, मुख्तलिफ लोग तज्जिया कर रहे हैं, मगर हम आज इस प्रोग्राम में ये कोशिश करेंगे कि किस तरह इन तमाम अवामिल को जानते हुए हम रोक सकते हैं इस दहशतगर्दी की फ़िज़ा को। पाकिस्तान के अमन ख़राब करने वालों को हम किस तरह मुकम्मल तौर पे उसका ख़ात्मा जो है वो मुमकिन बना सकते हैं, और क्या ये मामला सिर्फ़ बैनुल-अक़वामी सतह का है या अंदरूनी मसाइल का ही सिर्फ मामला नज़र आता है। इसके ऊपर भी कोशिश करेंगे कि बातचीत हो और जानकारी हम ले सकें। इस वक्त मेरे साथ प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर चुके हैं स्पेशल असिस्टेंट, साबिक स्पेशल असिस्टेंट है वज़ीर आज़म के अमर लाल साहब, एडवोकेट भी हैं सुप्रीम कोर्ट के। बहुत शुक्रिया अमर साहब। सिचुएशन आपके सामने है, प्रेस कॉन्फ्रेंस यकीनी तौर पे आपने भी सुनी है। हम अपने नाजरीन के साथ ये शेयर करना चाह रहे हैं कि इन तमाम सूरत हाल को, क्योंकि पाकिस्तान ने माजी में भी उसी सिचुएशन का सामना किया है कि हमने देखा है कि जी हज़ारों की तादाद में, सैकड़ों की तादाद में लोगों ने जाने दिए हैं इस दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए, कीमत अदा की है, और फिर कोशिश ये की जाती है कि आलमी सतह में परसेप्शन क्रिएट की जाए कि जी सबसे बड़ा जो विक्टिम है वो विक्टिम नहीं है, बेसिकली वो ही जो है ये वजह जो है बनती है। इस तरह की परसेप्शन, झूठे प्रोपेगेंडा, और इस पूरी सिचुएशन के बाद आप क्या समझते हैं कि किस तरह काउंटर जो है वो इन तमाम चीज़ों का किया जा सकता है? अमर लाल देखें साहब। इसमें, हेलो, इसमें जो तज्जिया करनी है, एनालिसिस करने की ज़रूरत है, ये इंटरनेशनल इशू है। इसको अफगानिस्तान के अंदर की सूरत हाल और पाकिस्तान के अंदर की सूरत हाल दोनों का जायजा लेंगे। राइटली, ISPR said rightly to handle militarily and KPK government should have handled politically. तो KPK गवर्नमेंट पॉलिटिकली इसको हैंडल नहीं कर सकती। वो इमरान खान का पुराना बिहेवियर है तालिबान के साथ दोस्ताना। हम ये देखेंगे कि तालिबान अफगानिस्तान में IS, अलकायदा और TTP को रोकने में नाकाम क्यों हुए? इसलिए कि अगर तालिबान, पहले तो वो खुद दोस्तों में बटे हुए हैं, अगर वो रोकते हैं तो अफगानिस्तान में सिविल वार हो रही हो। और दूसरा, इसके पीछे बैनुल-अक़वामी कुव्वतें कौन सी हैं? वही कुव्वतें हैं IS, अलकायदा, जिनको सीरिया में बिठाया गया है, जो बलग्राम का एयरपोर्ट मांग रहे हैं। अब इसको इंटरनेशनली भी हैंडल करना चाहिए पॉलिटिकली, और इंटरनली पाकिस्तान के अंदर उनके सहूलतकार कौन है, उसको पाकिस्तान के अंदर जो हमारा कबायली बेल्ट है, क्या वहाँ के लोकल लोगों की हमें फुल सपोर्ट है? अगर नहीं है तो वो हासिल करनी चाहिए, और उनको पॉलिटिकल कंसेशन, इकोनॉमिक कंसेशन देनी चाहिए। वहाँ के तलबा और नौजवान जो हैं कबायली इलाकों के हमारे, वो पाकिस्तान के लिए सारी जिंदगी लड़ते रहे। उनके अगर इकोनॉमिक इश्यूज ज्यादा होंगे, पॉलिटिकल इश्यूज हैं, तलबा के लिए सैलरी महंगी है, तो वो हमारा साथ कितना देंगे, ये क्वेश्चन है। तो हमें देखना ही है कि KPK के गवर्नमेंट ने अगर ये नहीं किया तो क्या फेडरल गवर्नमेंट ने उसको एड्रेस किया कि वहाँ KPK या बलूचिस्तान में जो टेररिज्म है, जो इंटरनेशनल इंस्पायर्ड है एनिमी कंट्रीज और एजेंसीज की तरफ से, उसको मिलिट्रीली फाइट आउट करना तो अच्छी बात है, लेकिन लोकली इकोनॉमिक और पॉलिटिकल लिहाज से क्या हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट, सूबाई हो या मरकजी हो, उसको एड्रेस करने में नाकाम रहे, ताकि लोकल वो इश्यूज खत्म किए। देखें 1940 की करारदाद के मुताबिक अगर तमाम कौमों को, सूबों को, जुबानों को, कल्चर्स को डेवलप किया जाता, तो इस वक्त KPK के अंदर अफगान नेशनलिज्म या पख्तून नेशनलिज्म या रिलीजियस फंडामेंटलिज्म जिस तरह उभरी है, इस तरह नहीं उभरती। तो ये अमर लाल साहब एक बात बताएं ना, नेशनलिज्म की अगर हम बात करते तो इसकी
دلیل پھر میں یہ مانگوں گا کہ سر پھر تو عوامی نیشنل پارٹی کو جیتنا چاہیے تھا، مگر وہاں پر تو 12 سال سے اقتدار میں پاکستان تحریک انصاف ہے، جو یہ کہتی ہے کہ جناب میں تو وفاقی سطح کی جماعت ہوں، میں تو وفاقی سطح پر میرا ووٹ بینک ہے اور نیشنل لیول پر میرا ووٹ بینک ہے، میں تو نیشنلزم کے پر تو بات ہی نہیں کرتی. یہ پی ٹی آئی اس کو کلیم کرتی ہے، ادھر ان کی حکومت ہے. 1970 کے الیکشنز پہلے جینین الیکشن تھے پاکستان میں، اس کے بعد ولا عالم کون سے الیکشن جینین یا نہیں ہے، ایک بات. دوسری، کے پی کے میں اے این پی نیشنلزم کی نمائندگی نہیں کرتی، وہ نیشنل کوسچن اٹھا کے وہاں کے سرداروں اور جاگیرداروں کی نمائندگی کرتی ہے. ٹھیک ہے. نیشنل کوسچن عوام کا ہے کہ ان کے کلچر کو، ان کی زبان کو ترقی دی جائے، کتابیں اس کی زبان میں ہو. اٹس اے ڈفرنٹ ایشو. جو افغانستان میں امریکنس آئے، انہوں نے یہ پھیلایا پاکستان کے اندر کہ امریکنس یونائٹڈ اسٹیٹس آف پختونخوا بنانا چاہتے ہیں. اوکے. افغانستان کے جلال آباد کندھار ہمارا کہتی کہ بلوچستان کا پختون بیلٹ، اس کے لیے انہوں نے بہت بڑی پروپیگنڈا کی. ہم نے اس کا کاؤنٹر کیا اور ہمارے جو لوکل پختون ہیں وہ افغانستان کے اس پر اکنامیکلی اور پولیٹیکلی اس پر حامی نہیں ہے. الگ الگ ملک ہیں، سارے عرب ملک ہیں، سارے عربی بولتے ہیں، الگ الگ ملک ہیں، ان کے کلچر الگ الگ ہیں. یمن ہو، سعودی عرب ہو، امن لال اردن ہو. صاحب ایک اور معاملہ ہے نا کہ اگر ہم بات کریں پولیٹیکل فورسز کی تو ٹھیک ہے، آپ کا یہ بات صحیح ہے. مسئلہ یہی آج پریس کانفرنس میں بھی یہی کہا گیا نا، اشارتاً بات کی گئی کہ جی پولیٹیکل فورسز نہیں چاہتی کہ نیشنل ایکشن پلان کو جو ہے وہ مکمل طور پر اس کے اوپر جو ہے وہ کامیابی سے اس پر کام ہو سکے. اور ساتھ ساتھ ایک طرف تو یہ معاملہ ہے کہ پولیٹیکل فورس اس کے اوپر بھی رضامند نہیں ہے، تو دوسری طرف جو ایک عام شہری ہے، کے پی کا رہنے والا ہے، وہ بھی اپنے بنیادی مسائل کا جو حل ہے وہ بھی موجودہ حکومت سے مانگ رہا ہے، وہ بھی نہیں مل پا رہے. تو ان دونوں سچویشن کے اندر ون ون پوزیشن پہ تو حکومت جماعت رہی کہ اس کو نہ تو نیچے دینا پڑ رہا ہے عوام کو کچھ، پھر بھی اس کا ووٹ بینک برقرار ہے، 12 سال سے اقتدار لی جا رہی ہے. جبکہ دوسری طرف جن کو خوش کرنا ہے اور یہاں پر ریاست کے ساتھ ایک مقابلے کی طرف اگر سچویشن کو لے کر آیا جا رہا ہے تو اس کے اندر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی پینک اور ایک ریاست کے خلاف بیانیہ جو ہے وہ بنتا دکھائی دے رہا ہے. تو یہ جو تصادم کا سلسلہ کریٹ ہو رہا ہے، تو اس کے اندر اس چیز کو توڑا کیسے جا سکتا ہے، اس کو بریک کیسے کیا جا سکتا ہے، اور کیا جو وہاں پر صوبائی حکومت ہے ادھر موجود لوگ کتنے فیصد ہو سکتے ہیں جو اس معاملے کو سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے اس مسئلے کا حقیقی بنیادی جو مسئلے کا حل ہے وہ نکالنے میں کامیاب ہو سکیں؟ دیکھیں، میں نے اس کو پہلے پوائنٹ میں ہی ایڈریس کر دیا تھا کہ اس کو پولیٹیکلی ہینڈل کرنا چاہیے، نہ صرف کے پی کے گورنمنٹ کو بلکہ فیڈرل گورنمنٹ کو بھی کرنا چاہیے. اور ملٹری ہماری آرمی اور آئی ایس پی آر رائٹلی جو کر رہی ہے وہ ٹیررزم سے فائٹ آؤٹ کر رہی ہے، شہادتیں بھی ہو رہی ہیں. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ اگر صوبائی گورنمنٹ پرو طالبان ہو یا عمران خان پرو طالبان ہو تو ظاہر ہے وہ رول پلے نہیں کرے گی. تو میں نے کہا فیڈرل گورنمنٹ کو کرنا چاہیے، اور فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ دونوں کو، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو، لوکل باڈیز کو اکنامیکلی اور پولیٹیکلی ایشوز کو ہینڈل کرنا چاہیے. وہاں لوکل کی والی عوام کو اکنامک سہولتیں، انڈسٹری، بچوں کو مفت تعلیم، تاکہ وہاں کا طلبہ، وہاں کا نوجوان، وہاں کا عوام ٹیررزم کے خلاف اس کو لڑنا چاہیے. وہ ان کے گھر ہیں، ان کے علاقے ہیں. تو لوکل جو لوگ ہیں عمر قبائلی علاقوں صاحب، کے، پریس کانفرنس میں یہ بھی ذکر کیا گیا کہ صرف مذاکرات سے اگر معاملات ہوتے تو انہوں نے ایک مثال بھی دی کہ غزوہ نہیں ہوتی اور جنگ نہیں ہوتی، جنگ کرنی پڑ جاتی ہے. تو کیا آپ مومنٹم دیکھ رہے ہیں کہ ہم عنقریب ایک جنگ کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا صوبے کے اندر پھر ایک دفعہ پینک ہوگا، اور کیا اس کے اثرات صرف صوبے تک رہیں گے کے پی کے اندر یا پاکستان کے دیگر صوبوں کے اندر بھی آ سکتے ہیں؟ حالیہ آپ کو پتہ ہے کہ فضائی حملہ کے اندر افغانستان کے اندر جو معاملہ ہوا ہے اس کے اندر بھی وہاں سے ایک جواب آیا. انہوں نے کہا ہے ان کے وزیر نے کہ جناب ہم سے مت بگاڑے، ہم نہیں چاہتے، اور دیکھ لیجئے معاملات انگریزوں سے پوچھ لیجئے، سوویت یونین سے پوچھ لیجئے اور دیگر سے پوچھ لیجئے. تو یہ دھمکی آمیز جو رویہ ہے افغان حکومت کا وہ بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں. دوسری طرف یہ آج کی پریس کانفرنس میں کہا گیا کہ افغان جو ہیں وہ اپنی دہشت گردوں کو زمین استعمال نہ کرنے دیں. تو سر اس چیز کو کیسا دیکھ رہے ہیں مستقبل قریب میں یہ معاملہ انٹرنیشنلی؟ کیا ہم پھر ایک بار کسی اور کی جنگ اپنے سر لینے جا رہے ہیں کہ یا ہم اپنی ہی جنگ اب ہمیں مجبور کر دیا کیونکہ اب جنگی ایک آپشن آخری رہ گیا ہے؟ دیکھیں، ہمارے اوپر دباؤ ہے کہ چین کے ساتھ رہو یا امریکہ کے ساتھ رہو. ہم نے کہا کہ ہم
اپنے نیشنل انٹرسٹ کے ساتھ رہیں گے. بالکل. اب ظاہر ہے کہ ہم نیشنل انٹرسٹ کے ساتھ رہیں گے پاکستان میں, تو پاکستان کے حکمران جو ہیں یہ اپنے ملک کے اندر ٹیررزم کی اجازت نہیں دے سکتے. یہ ٹیررزم صرف کے پی کے افغان بارڈر پر نہیں ہے, بالکل. بلوچستان میں بھی ہے. اس سے پہلے یہ ٹیررزم کے واقعات ٹی ٹی پی پنجاب میں, سندھ میں بھی کرتی رہی ہے, اور ہمیں اچھی طرح معلوم ہے اس میں لوکل سہولت کار بھی تھے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ ہو, پروونشل گورنمنٹ ہو, فیڈرل گورنمنٹ ہو, لوکل ایڈمنسٹریشن ہو, جوائنٹلی اس کا ایک انالیسس کر کے ہمیں اکنامک اور پولیٹیکل اسٹیپس لینے چاہیے. ایک بات. دوسری بات, یہ انٹرنیشنل وار ہے ٹیررزم کی جو پاکستان پر تھوپی گئی ہے, اس میں بین الاقوامی دوست یا دشمن دونوں شامل ہیں. امریکہ کو ہم دوست سمجھتے ہیں, امریکہ کی بظاہر پالیسیاں پاکستان کے ساتھ دوستی کی ہیں, لیکن وہ ہمیشہ ہمارے اوپر دباؤ مختلف ذریعوں سے رکھتا ہے. اب اس میں ایک بات خطرناک اور بھی ہے کہ کیا افغانستان میں طالبان گورنمنٹ, ان کا القاعدہ اور آئی ایس آئی کا آپس میں جھگڑا اتنا شدید ہو جائے کہ وہ طالبان حکومت کمزور ہو جائے اور القاعدہ وہاں سیریا کی طرح افغانستان میں پرو امریکہ ایک گورنمنٹ بنا دے, تاکہ امریکن فورسز اور نیٹو کے فورسز بلگرام میں آ کے بیٹھ جائیں. اس کا ایک یہ پہلو ہے. دوسرا یہ پہلو ہے کہ پاکستان کے بارڈرنگ ایریاز پر اٹیکس کر کے پاکستان کو کمزور کر کے نیشنلزم کو اور مذہبی جنون کو بڑھایا جائے. ہمیشہ نیشنل کوسچن مذہب جنون کو روکتا ہے, لیکن یہاں دونوں ایشوز کو بڑھایا جا رہا ہے. ایک ساتھ. یہ نہ صرف کے پی کے میں بڑھایا گیا ہے, بلوچستان میں بھی بڑھایا گیا ہے, یہ کے پی کے کشمیر میں بھی بڑھایا گیا ہے. اب اس میں جو دشمن کنٹریز یا ایجنسیز کے انٹرسٹ ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں صرف ملٹریلی فائٹ آؤٹ کرنے کے بجائے, وہ بھی کرنا چاہیے, اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اکنامک اور پولیٹیکل اسٹیپس اور لوکل عوام کو, ان علاقوں کے عوام کو اس کے خلاف موبلائز کرنا چاہیے, تاکہ عوام اپنی حفاظت, اپنے انصاف کی جنگ خود لڑیں, امن کی جنگ خود لڑیں. ٹھیک, بہت شکریہ, بہت شکریہ عمر صاحب. آپ نے کنکلیوڈ کیا معاملے کو اور اپنا ایک ورژن دیا, اور آپ کا کہنا تھا کہ نہ صرف ملٹری بلکہ پولیٹیکل سائٹ کے اوپر اور ساتھ ساتھ ریفارمز کی صورت میں بھی اس معاملے کو دیکھا جائے تو اس کے نتائج بہتر آ سکتے ہیں. ہم اسی معاملے کے اوپر جو ہے وہ بات جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے. ریٹائرڈ بریگیڈیئر ہیں قرار حسین شاہ صاحب, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پہ. بہت شکریہ قرار صاحب. اس پوری سچویشن کو آپ دیکھ رہے ہیں, سن بھی رہے ہیں, پریس کانفرنس بھی آج جو ہے وہ سامنے آئی ہے اور اس کے اندر بھی بڑی کھل کے باتیں کی گئی ہیں کہ کیا مستقبل قریب میں ایک عام آدمی سوچ رہا ہے, کیونکہ جس طرح بیانات سامنے آ رہے ہیں, ایک ہیٹڈ سلسلہ جاری ہے, اسرائیل اور فلسطین کانفلکٹ, اس کے بعد ہماری جنگ ہوئی انڈیا کے ساتھ, اور اس وقت جو منظرنامہ بن رہا ہے, تو پاکستان کے اندر اس سچویشن کو کس طرح ہینڈل کیا جا سکتا ہے. میں چاہوں گا کہ اس سچویشن کے اندر آپ بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. اس وقت جب کے پی کے اندر حکومت جو ہے وہ فیڈرل کے ساتھ اور اس کے ساتھ دکھائی نہیں دے رہی, اس کے جو رولز اینڈ ریگولیشن یا جو وہ سمجھتی ہے کہ جناب کسی اور طریقے سے ہم مسائل کا حل سمجھتے ہیں, کیا وہ درست ہے, اور جو فیڈرل حکومت اور وفاق سمجھتا ہے کہ نہیں جناب اس طرح نہیں, اس طرح ہونا چاہیے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کی کیا رائے ہے کہ کس طرح مسائل کا حل نکل سکتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے ایک بہت ہی اہم موضوع پہ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا موقع دیا. اچھا, آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے, آپ نے دیکھا کہ عام طور پہ ان کی پریس کانفرنس پنڈی میں ہوتی تھی, جی ایچ کیو میں ہوتی تھی. آج انہوں نے کور ہیڈ کوارٹر پشاور کو منتخب کیا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے دو صوبوں میں بہت زیادہ لا اینڈ آرڈر کے پرابلم آ رہے ہیں, بلوچستان میں اور کے پی میں. اچھا, وہاں پہ آپ نے بالکل صحیح تجزیہ پیش کیا کہ صوبائی حکومت اور ہماری قومی حکومت یا اسلام آباد اور پشاور میں جو ایک نظریاتی اختلاف ہے, وہ ان دہشت گردوں کو ڈیل کیسے کرنا ہے اس کے طریقہ کار پہ بھی اختلاف ہے. جیسے آج ایٹ دی آؤٹ سائڈ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس بات کو رد کر دیا کہ جی ہمیں دہشت گردوں کے اپنے مذاکرات کے ذریعے چاہیے. بالکل دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ
मुज़ाकरात का सवाल ही पैदा नहीं होता। इससे पहले भी वो पॉलिसी दे चुके हैं कि मुज़ाकरात उनके साथ होंगे जो अपने हथियार डाल दें और हथियार डालने के बाद खुद सरेंडर कर दें। और बात यही हो रही है सर करार साहब कि अब जंग की सूरत हाल बनेगी और आईनी हाथों से लिपटा जाएगा, और एक्शन प्लान के ऊपर भी अमल दरामद नहीं हो सका। इस हवाले से भी आज DGISPR के अहमद शरीफ साहब ने बड़े खुल के बात की कि वजूहात ही गठजोड़ हैं, सियासी गठजोड़, हुकूमती गठजोड़, इसकी तरफ इशारा देते दिखाई दिए। देखिए, सियासी गठजोड़ के अलावा उन्होंने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान पे बिल्कुल अमल नहीं हो रहा है। वो आपको पता है, नेशनल एक्शन प्लान पर जब अमल नहीं होगा तो सूबों के अंदर वैसे भी बेचैनी पैदा होती है, अवाम में भी बेचैनी पैदा होती है। और नेशनल एक्शन प्लान के अलावा उन्हें जुडिशरी को भी कहा है कि जी हमने लोग पकड़ के दिए हैं लेकिन उनको सजाएं नहीं जाते। तो ये बहुत सी छोटी छोटी वजूहत हैं जो पाकिस्तान के लिए बड़े से बड़े चैलेंज में तब्दील होती जा रही हैं। अच्छा, जहाँ तक बात है इनको दहशतगर्दों को डील करने का, तो आप अभी खुद उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से अंदाजा लगा सकते हैं कि बहुत से लोग हैं जिनको हार्बर करते हैं, इनको हाइड आउट प्रोवाइड करते हैं। देखिए साहब, अब आप ये देख लेना, मैं तो ये कह रहा हूँ कि इस वक्त जो अली अमीन गंडापुर को हटाया गया उसके पीछे जो मामलात आ रहे हैं वो यही है, और जिनको लगाने की सिफारिश की गई या ये जो सिलसिला सुहेल अफरीदी साहब का, उनके पीछे जो बैकग्राउंड चीज़ें नज़र आ रही हैं वो तो एग्रेसिव KP हुकूमत कहीं ना कहीं चाह रही है कि जी एग्रेशन जो है वो सामने आए, इस तरह की बात जो है वो पेश की जा रही है। देखिए, जहाँ तक अमीन गंडापुर को हटाने की बात है, उसके ऊपर दो किस्म की राय हैं हमारे मुल्क में। एक राय तो यह है कि उसका कौमी मामला से ताल्लुक नहीं है, बल्कि उसने अलीमा खान पे जो इमरान खान की बहन है उन पर काफी तनकीद की थी और उस वजह से उनको हटाया गया, जो खुद उनके PTI के अपने लोग भी अक्सरियत इसी बात को अच्छा, कह रहे हैं। मैं इसकी बात नहीं कर रहा। अब ऑपरेशन को किस तरह देखा जाएगा KP के अंदर, और इस वक्त क्या आप समझते हैं कि जनाब इस वक्त चीज़ें जो है इस लेवल पर रेडी हो चुकी हैं, अब एक्शन लिया जाएगा, ना अंदरूनी लोगों को छोड़ा जाएगा ना बैरूनी लोगों को छोड़ा जाएगा? बिल्कुल, अभी तो देखें जी, वाज़ेह पैगाम दे दिया। इवन के जो अफगानिस्तान से, काबुल से आपको खबरें आ रही हैं काल से, पाकिस्तान के लिए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि हमारी सूबाई हुकूमत KP की मेहनत तो बहुत कर रही है, है इनके उतने वसाइल हैं नहीं कि इतने बड़े बड़े दहशतगर्दों के जत्थों का मुकाबला कर सके। वो तो अल्टीमेट की हमारी FC आर्मी ने ही करना है। प्रॉब्लम आगे आता है जहाँ हुकूमत की उनकी आगे उनके डायरेक्शन में और फेडरल गवर्नमेंट के डायरेक्शन में या सोच फर्क आ जाता है, तो वहाँ भी होनी चाहिए जो मिल के कोई भी ऑपरेशन की कामयाबी की फिर कामयाबी मशकूक हो जाती है। लेकिन इसमें अभी कोई दो राय नहीं है कि पिछले चंद दिनों में जिस पाकिस्तान की फौज पे अटैक किए गए, नुकसान पहुंचा गया, बन्नू में पुलिस को नुकसान पहुंचा गया, FC कैंप पे अटैक किया गया। ठीक, तो मेरा यही ख्याल है कि इसको ऑपरेशन के सिलसिला नहीं आता। ठीक है करार साहब, बहुत शुक्रिया। करार शहंशाह साहब हमारे साथ रिटायर्ड ब्रिगेडियर अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे थे और बता रहे थे, अपना तज़िया पेश कर रहे थे और बता रहे थे कि मुज़ाकरात नहीं बल्कि एग्रेशन जो है वो देखी जा सकती है। तो हम अब देखना ये होगा कि इन तमाम चीज़ों को, इन सूरत हाल को किस तरह निपटा जाएगा। नाज़रीन, हम आपको अपडेट भी मुस्तक़बिल करीब में रखते रहेंगे। वक्त हुआ एक ब्रेक का, मगर साथ जुड़े रहिए कि अहम तरीन स्टोरी उस पर बात करेंगे।